السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك وقال النبي صلى الله عليه وسلم الرفق لا يكون في شيء الا زانه ولا ينزع من شيء الا شانه رواه مسلم. ناظرین کرام، پروگرام اولاد کے بارے میں والد کی ذمہ داریاں میں آپ کا استقبال ہے. گزشتہ نشست میں آپ کے سامنے بیان کیا گیا تھا کہ باپ کی ایک اہم ذمہ داری یہ ہے کہ اپنے بچوں کے لیے، اپنے اہل و عیال کے لیے گھر کا انتظام کرے، اور گھر کے انتظام میں وہ اس بات کا خیال رکھے کہ گھر ایسی سوسائٹی اور ایسے معاشرہ میں ہو جہاں اچھے لوگ بستے ہوں، اچھے لوگ رہتے ہوں، نماز روزوں کا اہتمام کیا جاتا ہو، مسجد قریب سے قریب تر ہو. ایک باپ کی یہی کوشش ہونی چاہیے. آج کی اس نشست میں ہم آپ کے سامنے باپ کی ایک اور ذمہ داری لے کر کے حاضر ہوئے ہیں، اور وہ ہے اولاد کے ساتھ شفقت و محبت سے پیش آنا. اللہ رب العالمین نے اپنے نبی کو مخاطب کر کے کہا ہے وَلَوْ كُنْتَ فَضًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَنْفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ، کہ اے نبی، اگر آپ سخت رہیں گے، سخت کلامی کریں گے، سخت دل رہیں گے تو لوگ آپ سے دور ہٹ جائیں گے، آپ کو پسند نہیں کریں گے، آپ کے قریب نہیں آئیں گے، آپ سے کوئی بات نہیں کہہ پائیں گے. یہ اس بات کا اشارہ ہے کہ انسان کو چاہیے کہ وہ نرم دل رہے، اس کا مزاج سادہ رہے، اس کا مزاج سخت نہ رہے. زیادہ ترش روئی، کرخت لہجہ، سخت انداز نہ استعمال کرے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث کے اندر اسی چیز کو بیان کیا ہے. قبل اس کے کہ ہم حدیث کو بیان کریں، ہم یہ بتلانا چاہیں گے کہ یہ شفقت و محبت ایک ایسی چیز ہے کہ فطری طور پر انسان اس کو پسند کرتا ہے. انسان یہ چاہتا ہے کہ اس سے ملنے جلنے والے جو لوگ ہوں، اس کا تعلق جن لوگوں سے ہو، وہ اس سے نرمی سے پیش آئیں، شفقت سے پیش آئیں، اچھے سے اس کا نام لیں، اچھے سے اس کو پکاریں، اس کے ساتھ اچھے سے رہیں. عربی کا ایک مقولہ ہے ان اخا کا من آسا کا، تمہارا بھائی وہ ہے جتنے تمہاری معانست کی، جتنے تمہارا ساتھ دیا. ایک دوسری کہاوت یہ ہے ذئر رؤوم خیر من ام سؤوم، لاپرواہ ماں مہربان دایا سے بہتر ہے. یہ کہاوتیں ایسی ہیں جس کو سمجھتے ہوئے دیر نہیں لگتی ہے کہ ایک انسان انہی لوگوں سے محبت کرتا ہے، انہی لوگوں کے قریب رہنا چاہتا ہے، انہی لوگوں کی ہم نشینی اختیار کرنا چاہتا ہے جن کے دل نرم ہوں، جن کے دل صاف ہوں، جن کے دل کے اندر پیار ہو، احترام ہو، خلوص ہو، اپنائیت ہو. اسی لیے بسا اوقات انسان اپنے گھر بار کو چھوڑ دیتا ہے، حتیٰ کہ اپنے حقیقی والدین سے بھی دور ہو جاتا ہے. کیوں؟ اس کے اسباب کیا ہیں؟ سبب یہی ہے کہ بہت سے والدین ایسے ہیں یا بہت سے والد ایسے ہیں جو اپنے بچوں پر بہت ہی زیادہ سختی کرتے ہیں، اپنے بچوں کے ساتھ معاندانہ رویہ اپناتے ہیں، اپنے بچوں پر بے جا سختیاں کرتے ہیں، اور انہیں وہ محبت نہیں دیتے، انہیں وہ پیار نہیں دیتے، انہیں وہ احترام اور خلوص نہیں دیتے جس کا وہ بچہ متقاضی ہوتا ہے، جس کا وہ بچہ طالب ہوتا ہے. محبت و شفقت ایسی چیز ہے کہ انسان اس کے لیے اپنے گھر بار کو چھوڑ کر کے دوسروں کے یہاں رہنا پسند کرتا ہے. جیسا کہ زید بن حارثہ رضی اللہ تعالی عنہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تھے، ان کے والد آتے ہیں، ڈھونڈتے ڈھونڈتے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچتے ہیں، اپنے لڑکے کو لینا چاہتے ہیں، اپنے لخت جگر کو گھر لے کر کے جانا چاہتے ہیں،
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے زید بن حارثہ کو بلایا اور کہا، دیکھو پہچانو یہ کون ہیں؟ انہوں نے پہچانا، یہ میرے باپ ہیں، ان کے ساتھ فلاں شخص ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ زید، تم جانا چاہو تو جا سکتے ہو۔ انہوں نے کہا کہ نہیں، میں نہیں جاؤں گا، میں آپ کے پاس ہی رہنا چاہتا ہوں۔ کیوں؟ اس کے وجوہات کیا ہیں؟ اس کے وجوہات میں سے ایک وجہ یہ ہے کہ زید بن حارثہ رضی اللہ تعالی عنہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شفقت دیکھی، ان کا پیار بھرا انداز دیکھا، ان کی محبت دیکھی، ان کی الفت دیکھی، جو ان کے حقیقی والدین سے بھی زیادہ تھی۔ اسی لیے انہوں نے چاہا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سائے عاطفت، سائے رحمت اور سائے شفقت میں پرورش پائیں، وہیں پلیں اور پڑھیں۔ تو ناظرین کرام، یہ شفقت و محبت ایک ایسی چیز ہے کہ انسان فطری طور پر خود بخود اس سے کھینچتا ہوا چلا جاتا ہے۔ فطری طور پر انسان محبت کا دلدادہ ہوتا ہے، وہ چاہتا ہے کہ لوگ عزت سے اس کا نام لیں، وہ چاہتا ہے کہ لوگ پیٹھ پیچھے اس کی برائیاں نہ کریں، وہ چاہتا ہے کہ لوگ اس کی چغل خوریاں نہ کریں، وہ چاہتا ہے کہ لوگ اس سے ملیں تو اپنائیت جتائیں، وہ چاہتا ہے کہ محبت محبت ہو، محبت کے نام پر سیاست نہ کی جا رہی ہو، وہ چاہتا ہو کہ جو مجھے مخاطب کرے اس کی زبان شفاف ہو، صاف ہو، اس کا لہجہ نرم ہو، اس کا لہجہ سادہ ہو۔ اس لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، الرفق لا يكون في شيء الا زانه، جس کسی چیز میں بھی نرمی آ جاتی ہے، آسانی آ جاتی ہے، وہ چیز خوبصورت بن جاتی ہے، وہ چیز آراستہ ہو جاتی ہے، وہ چیز زینت والی ہو جاتی ہے۔ ولا ينزع من شيء الا شانه، اور جس کسی چیز سے بھی نرمی چھین لی جاتی ہے، نرمی ختم کر دی جاتی ہے، وہ چیز عیبدار ہو جاتی ہے، معیوب ہو جاتی ہے، اس کے اندر عیب لگ جاتا ہے۔ اسی لیے ایک والد کو چاہیے خصوصی طور پر کہ وہ اپنے بچوں کے ساتھ شفقت سے پیش آئے، محبت سے پیش آئے، نرمی سے پیش آئے۔ جس طرح بچپن کے وقت وہ اپنے بچوں سے شفقت سے پیش آتا تھا، جوانی میں بھی وہ اپنے بچوں سے شفقت سے پیش آئے، نرم دلی سے پیش آئے، نرم خوئی کا مظاہرہ کرے۔ کیونکہ بچپن کی جو محبت ہوتی ہے وہ اختیاری ہوتی ہے، جذباتی ہوتی ہے، انسان کو اپنے بچے سے خود بخود پیار آ جاتا ہے۔ بچپن میں جب توتلی آواز سے اس کا بچہ بات کرتا ہے تو انسان کے دل کے اندر محبت اور رحمت کا جذبہ ابھرتا ہے، وہ اپنے بچے سے پیار کرتا ہے، اپنائیت دکھاتا ہے۔ لیکن جوانی میں جب بچہ جوان ہو جائے تو ایک والد کو چاہیے کہ وہ جان بوجھ کر کے اپنے بچے کے ساتھ اپنائیت کا مظاہرہ کرے، اس کو یہ باور کرانے کی کوشش کرے کہ بیٹے، میں تم سے محبت کرتا ہوں، بیٹا، میں تم سے پیار کرتا ہوں، میرے دل کے اندر تمہارے لیے کتنی تڑپ ہے، تمہارے لیے کتنی جگہ ہے، وہ میں تم کو بیان نہیں کر سکتا ہوں۔ ایک والد کو چاہیے کہ اختیاری طور پر، ایک والد کو چاہیے کہ بچے کو بتلا کر کے، بچے کو جتلا کر کے پیار و محبت کا مظاہرہ کرے۔ کیونکہ بڑا ہونے کے بعد میں بچہ ساری چیزوں کو سمجھتا ہے کہ کس چیز میں محبت ہے، کس چیز میں محبت نہیں ہے۔ والد کو چاہیے اس کو اچھے نام سے پکارے، بیٹا کہہ کر کے پکارے، بابو کہہ کر کے پکارے، اچھا سا اس کا نام لے۔ جس طرح کی انبیاء کرام علیہم السلام سے وارد ہے کہ وہ اپنے بچوں کو یا بنیا کے پیارے لقب سے پکارا کرتے تھے، یا بنیا، اے میرے بیٹے، اے پیارے بیٹے۔ بچوں سے محبت و شفقت جتانے کے سلسلے میں بہت سی روایتیں ہیں، جن میں سے ایک روایت یہ ہے، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ اس کے راوی ہیں، بخاری مسلم کی روایت ہے کہ ایک مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت حسن رضی اللہ تعالی عنہ کو بوسہ دیا۔ ایک صحابی اقرع بن حابس رضی اللہ تعالی عنہ اسی مجلس میں بیٹھے ہوئے تھے، انہوں نے کہا، یا رسول اللہ، میرے 10 بچے ہیں لیکن میں نے ان میں سے کسی کو بوسہ نہیں دیا۔ بوسہ دینا کی اس بات کی علامت ہے، اس بات کی نشانی ہے کہ جو شخص بوسہ دے رہا ہے، جس کو بوسہ دے رہا ہے، اس سے محبت کرتا ہے،
بوسہ دینا اس بات کی علامت ہے کہ یہ شخص اس سے محبت کر رہا ہے، اپنائیت جتا رہا ہے۔ عقرہ بن حابس رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا، اے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میرے 10 بیٹے ہیں لیکن میرے 10 بچے ہیں، لیکن میں ان میں سے کسی کو بوسہ نہیں دیتا ہوں، اب تک کسی کو بوسہ نہیں دیا۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، من لا يرحم لا يرحم، جو کسی پر رحم نہیں کرتا اس پر رحم نہیں کیا جاتا۔ ناظرین کرام، غور فرمائیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس فرمان پر۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا؟ جو رحم نہیں کرتا اس پر رحم نہیں کیا جاتا۔ معلوم یہ ہوا، بچوں کے ساتھ نرم دلی سے پیش آنا، بچوں کے ساتھ اپنائیت جتانا، بچوں کے ساتھ نرم دلی کا مظاہرہ کرنا، ان کو بوسہ دینا، اچھے نام سے پکارنا جس سے وہ خوش ہو جائیں، یہ رحمت کی ایک علامت ہے، اور اللہ رب العالمین اپنے بچوں پر رحم کرنے والے کے ساتھ رحم کرتا ہے۔ کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، من لا يرحم لا يرحم، جو رحم نہیں کرتا اس کے اوپر رحم نہیں کیا جاتا۔ اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے ایک روایت مروی ہے، وہ کہتی ہے کہ کچھ دیہاتی لوگ آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور عرض کیا، یا رسول اللہ، آپ بچوں کو بوسہ دیتے ہیں؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، ہاں۔ تو وہ لوگ کہنے لگے، اللہ کی قسم، ہم اپنے بچوں کو بوسہ نہیں دیتے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، او املک ان کان اللہ نزع منکم الرحمہ، تو میں کیا کروں اگر اللہ نے تمہارے دلوں سے محبت کو چھین لیا ہے، رحمت کو چھین لیا ہے، شفقت کو چھین لیا ہے۔ ناظرین کرام، غور کیجئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس بات پر، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس فرمان پر۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس شخص سے اور ان لوگوں سے جن لوگوں نے کہا کہ ہمارے بچے ہیں ہم انہیں بوسہ نہیں دیتے، یعنی ہمارے بچے ہیں لیکن ہم ان سے اپنائیت نہیں جتلاتے ہیں، محبت کا اظہار نہیں کرتے ہیں، پیار نہیں جتلاتے ہیں، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، او املک ان کان اللہ نزع منکم الرحمہ، تو میں کیا کروں اگر اللہ تعالیٰ نے تمہارے دلوں سے رحمت کو چھین لیا ہے، محبت کو چھین لیا ہے۔ لہذا ایک والد کو چاہیے کہ اپنے بچوں کے ساتھ نرم دلی کا مظاہرہ کرے، نرم خوئی کا مظاہرہ کرے، رحمت و شفقت کا مظاہرہ کرے، اچھے جذبات کا مظاہرہ کرے، انہیں بتائے، اپنے اعمال کے ذریعے سے جتلائے کہ بیٹا میں تم سے بڑی محبت کرتا ہوں، بیٹا میں تم سے بڑی محبت کرتا ہوں۔ بیٹا کہیں چلا جائے تو والد فون کرے یہ جتلانے کے لیے کہ بیٹا میرا دل تجھ میں لگا ہوا ہے، بیٹا تم کہاں ہو، اپنے مقام پر پہنچے کہ نہیں پہنچے، کب آ رہے ہو، راستے میں ہو کہ گھر میں ہو، یہ بھی محبت جتلانے کا اور شفقت بتلانے کا اور شفقت اور محبت کے اظہار کا ایک ذریعہ ہے، یہ ذریعہ بن سکتا ہے۔ آپ اپنے بچوں کو فون کیجئے، ان کو بتلائیے کہ بیٹا میرا دل تجھ میں لگا ہوا ہے، تو اپنے مقام پر پہنچا کہ نہیں پہنچا، کب لوٹ رہا ہے، راستے میں ہے کہ بس میں ہے کہ کہیں اور ہے، کسی پریشانی میں تو نہیں ہے، اتنے بجے تجھے پہنچنا تھا تو کیوں نہیں پہنچا۔ یہ ساری چیزیں ایسی ہیں جو محبت جتلانے کا ذریعہ ہے۔ اسی طریقے سے ایک والد کو چاہیے کہ اپنے بچوں کے ساتھ آزادی کے ساتھ رہے، تکلف اور تصنع نہ ہو، کبھی کبھی تفنن طبع کی خاطر ان سے مذاق بھی کر لیا کرے، ان کی دلجوئی کے لیے مزاح کو اپنائے، لیکن مذاق بھی ایسی ہو جو سچی ہو اور اچھی ہو۔ اس سلسلے میں حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ بیان فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے ہاں تشریف لاتے تھے، کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم يدخل علینا ولی اخ صغیر یکن ابا عمیر۔ حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے ہاں تشریف لایا کرتے تھے، ہمارا ایک بھائی تھا جسے ابو عبیر کے نام سے پکارا جاتا تھا، اس کی کنیت ابو عمیر تھی، اور اس کے پاس نغر نامی ایک پرندہ تھا۔ ایک مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے، اس وقت میرے بھائی کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے غمگین دیکھا، غمزدہ دیکھا، رنجیدہ دیکھا، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں سے پوچھا کیا ہوا؟ لوگوں نے جواب دیا
कि ऐ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इसका परिंदा इंतकाल कर गया है, इसका परिंदा फौत हो चुका है। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको तसल्ली देने के लिए, अबू उमैर को तसल्ली देने के लिए उनके पास जाते हैं और मजाक के अंदाज में, मिजाह के अंदाज में कहते हैं, या अबा उमैर मा फअल नुगैर, ए अबू उमैर क्या कर गया तेरा नुगैर। नाज़रीन कराम गौर कीजिए, और वह बाप गौर करें, वह बाप सुने, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक छोटे से बच्चे की दिलजोई के लिए, एक छोटे से बच्चे को दिलासा देने के लिए मजाक के तरीके को अपनाया, मजाक के तरीके को अपनाया, मजाक किया, ताकि वो छोटा सा बच्चा, उसके अंदर जो गम है, उसके अंदर जो रंज है, वो निकल जाए और छोटे से बच्चे को तसल्ली मिल जाए। लेकिन आज बहुत से बाप ऐसे हैं, आज बहुत से वालिद ऐसे हैं जो अपने बच्चों के साथ मजाक करने में, अपने बच्चों के साथ नरमी से पेश आने में अपनी तौहीन समझते हैं, अपनी सुबकी समझते हैं। हमेशा वो अपने बच्चों से सख्त लहजे में पेश आते हैं, हमेशा सख्ती का मामला करते हैं, और नतीजा ये होता है कि औलाद उनसे बागी हो जाती है, औलाद उनसे मुतनफ़िर हो जाती है, औलाद उनसे जलने लगती है, उनका चेहरा देखना गवारा नहीं करती है, और ऐसी जगहों पर जाकर पड़ाव डालती है, ऐसी जगहों पर जाकर बोदोबाश इख्तियार करती है जहां लोग उसे प्यार देते हैं, जहां मोहब्बत की खुशबू होती है, जहां प्यार का साया होता है, जहां रहमत और शफ़क़त का माहौल होता है। लिहाजा एक बाप को चाहिए कि अपने बच्चों के साथ शफ़क़त और मोहब्बत से पेश आए। इसी तरीके से एक बाप की ये ज़िम्मेदारी होती है कि अगर नादानी में, जहालत में, लाइल्मी में उनका कोई बच्चा गलती कर जाए और फिर उनसे माफ़ी मांगे, तो उन्हें चाहिए कि वो उसे माफ़ फरमा दे। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम के बच्चों ने उनके साथ क्या मुआमला किया, उनके साथ इस कदर सख्त मुआमला किया, यूसुफ अलैहिस्सलाम को गायब कर दिया। यूसुफ अलैहिस्सलाम की महब्बत में याकूब अलैहिस्सलाम रोते रोते अंधे हो गए, उनके आँखों की बीनाई छिन गई। लेकिन आखिर में जब वही बच्चे अपने बाप के पास आते हैं और कहते हैं, قَالُوا يَا أَبَانَا اسْتَغْفِرْ لَنَا ذُنُوبَنَا إِنَّا كُنَّا خَاطِئِينَ قَالَ سَوْفَ أَسْتَغْفِرُ لَكُمْ رَبِّي إِنَّهُ هُوَ الْغَفُورُ الرَّحِيمُ। वो बच्चे अपने गलती का एतराफ़ करते हैं, एतराफ़ जुर्म करते हैं, कबूल जुर्म करते हैं, अपने बाप से कहते हैं, अय अब्बा जान, हमारी गलतियों की बख्शिश कर दीजिए, यकीनन हम खताकार थे। तो याकूब अलैहिस्सलाम ने ये नहीं कहा, जाओ मेरे सामने से हट जाओ, तुमने तो मेरे ऊपर जुल्म ढाया है मेरे ऊपर, तुमने मुझे बहुत सताया है, मैं तुम्हें माफ़ नहीं करूंगा। नहीं, उन्होंने ऐसा नहीं किया, बल्कि याकूब अलैहिस्सलाम बाप थे, वो जानते थे कि बाप बाप होता है, बेटा बेटा होता है, बेटे से गलती का इम्कान होता है, बच्चों से गलती का इम्कान होता है। उन्होंने कहा, सौफ़ अस्तग़फ़िरु लकुम रब्बी, उन्होंने कहा, मेरे बेटो टेंशन मत लो, घबराओ नहीं, सौफ़ अस्तग़फ़िरु लकुम रब्बी, अनकरीब मैं अपने रब से तुम्हारे लिए बख्शिश तरफ करूंगा। और उन्हें तसल्ली भी दी, सौफ़ अस्तग़फ़िरु लकुम रब्बी इन्नहु हुवल गफूरुर रहीम, कहा मेरा रब गफूर है, माफ़ करने वाला है, रहम करने वाला है। तो नाज़रीन कराम, आप इस आयत के अंदर मुलाहदा कीजिए, किस तरह एक बाप के बच्चों ने गलती की, और बड़ी सख्त गलती की, बड़ी भयानक गलती की। याकूब अलैहिस्सलाम से जब उनके बच्चों ने गलती करने के बाद आकर के माफ़ी मांगी, तो उन्होंने फौरन उन्हें माफ़ फरमा दिया और उन्हें तसल्ली दी। लेकिन आजकल के बाप इसके बरक्स हैं, उनका बच्चा अगर नादानी में, अगर जहालत में कोई गलती कर जाता है, तो उस गलती की हज़ारों लोगों में तशहीर करते हैं, उस गलती की हज़ारों लोगों में तशहीर करते हैं, शेरी और नसरी कसीदे सुनाते हैं, और लोगों में बतलाते हैं, फ़ोन के ज़रिए से, बातचीत के ज़रिए से, मिलने वालों से, मुलाकात करने वालों से, उनके दोस्तों से, वो बतलाते हैं कि मेरा बेटा ऐसी गलती किया, बिगड़ गया है, गुमराह हो गया है, नाफरमान हो गया है, नालायक हो गया है। ऐसा नहीं होना चाहिए, बाप की जिम्मेदारी बनती है जब बेटे से गलती हो जाए तो बुला करके उसको समझाए, उसको कहे कि बेटा तुमसे गलती हो गई है, तो बेटे के अंदर भी ये तड़प पैदा होगी कि बेटा अपने बाप से माफ़ी मांगेगा
اور باپ کی ذمہ داری بنتی ہے کہ اس کے بیٹے سے جو غلطی ہو گئی ہے اس غلطی کو معاف فرما دے۔ علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں، اگر کوئی شخص تم سے معذرت طلب کرنے کے لیے آئے تو تواضع کا تقاضا یہ ہے کہ اس کی معذرت کو قبول کر لی جائے اور اس کی نیت اور ارادے کو اللہ کے حوالے کر دیا جائے۔ تو اس سے معلوم ہوتا ہمیں کہ سماج اور معاشرے کے اندر جو اس طرح کے لوگ ہیں کہ بچوں سے غلطی ہو جانے کے بعد میں انہیں معاف نہیں کرتے، انہیں ایک مکمل طریقے سے چھوڑ دیتے ہیں، ان سے رابطہ نہیں کرتے، ان سے تعلق نہیں اپناتے ہیں، یہ ان کی اپنے ذمہ داری کے تئیں تساہلی ہے، اپنی ذمہ داری کے تئیں غفلت ہے، اپنی ذمہ داری کو وہ لوگ نہیں جانتے ہیں۔ لہذا ایک باپ کو چاہیے کہ اپنی اولاد کے ساتھ شفقت و محبت کا برتاؤ کرے، اپنی اولاد کے ساتھ رحم دلی کا مظاہرہ کرے، اور اگر بچوں سے کبھی کوئی غلطی ہو جائے تو انہیں درگزر فرما دے، انہیں معاف فرما دے۔ آج کے درس میں بس اتنا ہی، انشاءاللہ اگلی نشست میں پھر ملیں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں۔